السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، میں ہوں نواز خان، کلینک ڈاکٹر، یوٹیوب چینل سے ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں گلیسرین سپاسری کے بارے میں آپ کو بتا دینا والا ہوں۔ گلیسرین سپاسری کو ہم کیوں یوز کرتے ہیں؟ دوستو، اس کو ہم کرونک کانسٹیپیشن کے لیے یوز کرتے ہیں۔ دوستو، کرونک کانسٹیپیشن کیا ہوتا ہے؟ مطلب کہ آپ کو قبض لگ جاتا ہے اور قبض کے زیادہ دن گزر جاتے ہیں اور آپ کا قبض ختم نہیں ہوتا ہے، تو آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے اس کی پرائز معلوم کرنا چاہیں، انتہائی کام، اس کی 30 روپے آپ کو مارکیٹ میں گلیسرین سپاسری کا مکمل باکس 30 روپے میں ملیں گے۔ تو اس کو کھول دیتے ہیں۔ دوستو، یہ دیکھ لیں، اس گلیسرین سپاسری کو ہم نے کھول دیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ گلیسرین سپاسری، یہ دیکھ لیں، یہ گلیسرین سپاسری کی اسی طریقے سے یہ ایک ایک پچکاریاں ہوتی ہیں، یہ آپ نے انل کے اندر رکھ دینا ہے، اور آپ کا اسٹول جب گیلیا سا نرم ہو جائیں گے تو آپ کا اسٹول جو ہے باہر خود ہی آپ کو آپ کا قبض رفع ہو سکتا ہے اور آپ کا قبض ختم ہو سکتا ہے اور باہر نکلنا شروع، آپ کا اسٹول جو ہے آپ کو خود ہی اسٹول آئیں گے۔ تو اس کو آپ نے 2-3 دن تک آپ استعمال کر کے آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ تو اگر آپ کا قبض اتنا ہے کہ بہت زیادہ سخت ہے اور آپ کو بہت تکلیف ہوتی ہے، تو آپ نے اس کو 2-3 دن اپنے انل کے اندر رکھ دینا ہے اور اس کا استعمال کر دینا ہے، تو آپ کا یہ مسئلہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ تو امید ہے دوستو کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ایک نئی ویڈیو آنے تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔